मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। इरशाद बारी ताला है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। अल्लाह के बहुत से अच्छे नाम हैं, उसके ज़रिए तुम खुदा को पुकारो। तो आज अल्लाह तबारक व तआला का एक नाम अल वाहिदो के बारे में मैं आपको बताऊंगा, जिसके माना होते हैं एक अकेला, तन्हा, यगाना, बेमिसाल, द यूनिक। जो शख्स रोज़ाना 1000 मरतबा अल वाहिदुल अहद पढ़ा करे, उसके दिल से इंशाअल्लाह मखलूक की मोहब्बत और खौफ जाता रहेगा। जिस शख्स को औलाद ना होती हो, वो इस इस्म को पढ़े, लिख कर अपने पास रखे, इंशाअल्लाह ताला उसको औलाद सालिह नसीब होगी। इस नाम के साथ या वाहिदो, या अहदो, या वहीदो, इन तीनों में से कोई भी नाम आप जिक्र कर सकते हैं। ये तीनों नाम अस्माए बारी ताला में से है। इन अस्मा में से किसी एक के जिक्र से जाकिर का दिल ऐसा मुतमईन और बेखौफ हो जाता है कि बड़े बड़े ख़तरे और लर्जा देने वाले वाक़े, हरासा कर देने वाले माहौल में भी फ़िक्र गम करीब नहीं आता। यहाँ तक कि फांसी के तख्ते पर भी उसके क़ल्बी इत्मीनान व सुकून का वो नूरानी जलवा होता है कि जिसको देख कर नमरूद व शद्दाद ज़माना भी कांप कर अपने आप को उसके कदमों पर डाल देता है। गोया उस वाहिद यकता की वहदानियत के जलवे इस इस्म के जाकिर को अपनी आगोश में ले लेते हैं। इसीलिए आमिलीन और अहले तहकीक इस इस्म को शाहान व ज़िम्मेदारान ममलिकत और फ़ौजी अफसरान के लिए तोहफ़े कुदरत बताते हैं। दिगर कोई सख्त मुहिम या बीमारी के लिए हो, ख़तरनाक रास्तों में या बवजह तन्हाई किसी मकाम पर खौफ हो, तो 1000 मरतबा पढ़ने से मुहिम आसान और बीमार शिफायाब हो और खौफ व हरास दूर हो जाए। ये थे आपके सामने वो आम फ़वाइद जो आप हासिल कर सकते हैं। अब आपके सामने ख़ास फ़ायदे ज़िक्र करता हूँ, जिसके लिए अय्याम और तादाद मुतय्यन होते हैं। पहला अमल, पहला फ़ायदा, सालिह औलाद यानी फ़र्जंद नरीना हासिल करने के लिए औरत के उम्मीद होने के दिन से 1900 मरतबा या वाहिदों का विर्द करे और अव्वल व आखिर दरूद शरीफ पढ़ लिया करे, और ये अमल लगातार 120 दिनों तक जारी रखे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला बहुत नेक औलाद पैदा होगी। जब औलाद हासिल हो जाए तो शुक्राने की 2 रकात नमाज पढ़ ले। दूसरा अमल, दूसरा फ़ायदा, किसी के दिल से नाजायज़ मोहब्बत को निकालने के लिए या नाजायज़ लत यानी खाने पीने की या नाजायज़ सुनने की आदत हो गई हो, नशाखोरी और आदत बद को दूर करने के लिए, अपनी औलाद के लिए हो या किसी और के लिए, जिसकी मोहब्बत उसके लिए नुकसान व खसारा का बाइस हो, तो उस नाजायज़ मोहब्बत और आदत को दिल से निकालने के लिए 2 ज़रबी ज़िक्र करे, यानी या वाहिदुल अहद। या वाहिदो कहते वक्त अपने मुँह को दाएं तरफ रखे और अल अहदो कहते वक्त अपने मुँह को बाएं तरफ रखे, और इसी तरह या वाहिदुल अहदु, या वाहिदुल अहदु जिक्र करते रहे। 1000 मरतबा पढ़े। ये विर्द रोज़ाना किसी ख़ास वक्त में किसी नमाज के बाद कर लिया करे और लगातार 41 दिनों तक यानी 41 डेज तक जारी रखे, या फिर नाम के आदत के मुताबिक विर्द करे और पानी पर दम करके पिला सके तो पिला दे, या फिर इसी नीयत से किसी पौधे के नीचे ये पानी डाल दिया करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला नाजायज़ मोहब्बत और नाजायज़ आदत दिल से निकल जाएगी। तीसरा अमल, तीसरा फ़ायदा, अगर किसी इंसान के दिल में किसी मखलूक का खौफ हो, चाहे वो मखलूक इंसान हो या मूजी या वहशी जानवर हो, तो 2 ज़रबी ज़िक्र करे, यानी दाएं तरफ मुंह करके या अल्लाह हो और बाएं तरफ मुंह करके या वाहिदो 1000 मरतबा पढ़ा करे, या अपने नाम के आदत के मुताबिक पढ़े, या कम अज कम 313 मरतबा 313 टाइम
کسی نماز کے بعد ورد کرے، انشاءاللہ تبارک و تعالی مخلوق کا خوف دل سے نکل جائے گا۔ اول و آخر درود شریف پڑھ لیا کرے۔ چوتھا عمل، چوتھا فائدہ، بے خوابی یعنی نیند کی کمی کے لیے صرف ایک تسبیح اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھے اور سینے میں پھونک دے اور آنکھوں پر ملے، انشاءاللہ تبارک و تعالی بے خوابی دور ہو جائے گی۔ پانچواں عمل، پانچواں فائدہ، دشمن پر حاوی ہونے کے لیے، یعنی اگر کوئی کسی دشمن سے آپ کا مقابلہ چل رہا ہو یا پھر کسی طرح کا کوئی لین دین میں دشمنی پیدا ہو گئی ہو تو اس پر حاوی ہونے کے لیے، اس پر غالب ہونے کے لیے 777 مرتبہ یعنی 777 ٹائم 40 دنوں تک 40 ڈیز کنٹینیو یا واحدوں کا ذکر کرے، انشاءاللہ دشمن پر غالب و حاوی رہے گا۔ اول و آخر درود شریف پڑھ لیا کرے۔ اگر کسی کو شبہ ہو کہ اس کے اوپر بلائیں ہیں یا کسی نے جادو کر دیا ہے یا جنات ہو تو 777 مرتبہ یعنی 777 ٹائم روزانہ یا واحدو 70 دنوں تک لگاتار یعنی 70 ڈیز کنٹینیو پڑھتا رہے۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے اور ہر سال جنوری یا محرم میں ایک بار یہ عمل کر لیا کرے، انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر بلاؤں اور جادو ٹونا سے حفظ و امان میں رہے گا۔ ساتواں عمل، ساتواں فائدہ، اگر کسی کو بہت زیادہ برے خیالات آتے ہوں، وسوسہ شیطانی کا انبار ہو، یہاں تک کہ دماغ قابو میں نہ رہتا ہو، تو 40 دنوں تک کنٹینیو 40 ڈیز 313 مرتبہ 313 ٹائم مع اول و آخر درود شریف یا واحدوں کا ذکر کرے، انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت جلد نجات حاصل ہوگی اور برے خیالات دور ہو جائیں گے، وسوسہ شیطانی سے حفاظت ہوگی۔ آٹھواں عمل، آٹھواں فائدہ، دشمنوں کی دشمنی سے بچنے کے لیے جب کہ دشمن ستانے میں کوئی بھی حربہ اپنا رہا ہو اور یہ خوف ہو کہ کوئی بڑا مالی نقصان پہنچا دے گا یا کوئی چیز زمین جائیداد ہڑپ کر لے گا، تو اس سے بچنے کے لیے 707 مرتبہ 707 ٹائم یا واحدو روزانہ پڑھے اور یہ عمل 41 ڈیز یعنی 40 دنوں تک جاری رکھے۔ 40 دن پورے ہونے کے بعد روزانہ صرف 5 مرتبہ یہ اسم پاک گھر سے نکلتے ہوئے جب کام کے لیے جائے پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ تبارک و تعالی دشمن کی طرف سے کسی بھی جانی و مالی نقصان سے محفوظ رہے گا۔ نواں عمل، نواں فائدہ، عجائبات قدرت کا مشاہدہ کرنے کے لیے اپنے نام کے عدد کو نکال کر 3 سے ضرب دے، یعنی 3 سے ملٹیپلائی کرے، جتنی تعداد ہو اسی تعداد کے مطابق یا واحدوں کا ذکر کرے، یا پھر 1100 مرتبہ 1100 ٹائم یا واحدوں کا ذکر اس طرح کرے کہ یا واحدوں کہتے ہوئے اپنے سر کو دل کی طرف کرے، یعنی سر کو دل کی طرف جھکائے، اور اس طرح سے 40 دنوں تک لگاتار یہ عمل جاری رکھے، یعنی یا واحدو یا واحدو یا واحدو کہتے ہوئے اپنے سر کو دل کی طرف جھکائے اور اول و آخر درود شریف پڑھ لیا کرے، اور لگاتار 41 دنوں تک یعنی 41 ڈیز یہ عمل جاری رکھے، انشاءاللہ تبارک و تعالی ایسے ایسے عجائبات قدرت کا مشاہدہ کرے کہ جو کبھی تصور بھی نہ کیا ہو۔ اور یہ عمل کسی نماز کے بعد خاص کر لے، فرض کی نماز ادا کرنے کے بعد ہی یہ عمل شروع کرے۔ 10واں عمل، 10واں فائدہ، انوار الہیہ کا مشاہدہ کرنے کے لیے 3125 مرتبہ یعنی 3125 ٹائم نماز عشاء کے بعد یا واحدوں کا ذکر کرے اور 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف پڑھ لیا کرے، چند دنوں تک یہ عمل جاری رکھے، انشاءاللہ تبارک و تعالی انوار الہیہ کا مشاہدہ کرنے لگے گا۔ جو کوئی اس نام کے نقش کو اپنے پاس رکھے تو صاحب عزت ہو اور کسی کا خوف دل میں نہ آئے۔ اس نام کا نقش ویڈیو کے آخر میں ملاحظہ فرمائیں۔
اگر آپ چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن دبائیں، ثواب جاریہ کے لیے دوسروں تک شیئر بھی کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین و دنیا کی سعادتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال فرمائے اور اپنے نام مبارک سے فائدہ اٹھانے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے اور اپنے خاص حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ مکمل فائدہ حاصل کرنے کے لیے نقش کو زعفران سے لکھا کریں۔